वेलकम बैक। मैं हूं शकील सलाम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हमारी सेहत। ये प्रोग्राम हर हफ्ते आपके लिए पेश किया जाता है। आज मेरे साथ दो मेहमान डॉक्टर नुमान शाह और डॉक्टर शुहेब अरशद हैं। बात हो रही है जोड़ों के दर्द के हवाले से। आपके सवालात के जवाब भी दे रहे हैं और आपके सवालात भी लिए जा रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ नौशीन बहन लंदन से हैं। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरा एक सवाल है जो कि इस टॉपिक से रिलेटेड नहीं है, तो क्या वो सवाल मैं पूछ सकती हूँ? चलें जी, आपको आज क्योंकि आपने इतना इंतज़ार किया ब्रेक के दौरान, तो हम आपको कह रहे हैं कि आप कर सकती हैं। अब ये मुझे पता नहीं कि उसका जवाब हम दे पाएंगे या नहीं, नहीं, लेकिन बहुत इतना वो मुश्किल सवाल नहीं है। अच्छा, आसान सा सवाल कर रही हैं। चलें जी, जी बताइए। जी, सवाल ये है कि मुझे कोलेस्ट्रॉल का प्रॉब्लम था थोड़ा सा। जी मुझे डॉक्टर ने कहा था, तो मैंने इंटरनेट से चेक किया, तो उस पे लिखा था कि अगर आप एप्पल साइडर विनेगर रोजाना सुबह उठ के बिल्कुल 2-3 ड्रॉप्स पानी में डाल के और नाश्ते से पहले अगर वो पियेंगे तो उससे आप मतलब काफी उसकी वो लिखी हुई थी अफादियत। तो मैंने ऐसे ही किया, तो उससे मेरा कोलेस्ट्रॉल जो है बिल्कुल ठीक हो गया। लेकिन मैं ये पूछना चाह रही हूँ डॉक्टर साहब से कि इसके क्या कोई साइड इफेक्ट्स हैं एप्पल साइडर विनेगर के? ठीक है, इंशाल्लाह आपको बताएंगे, इस पे भी जी बात करेंगे। जी लेकिन एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इंटरनेट पर बहुत सी मालूमात होती है, लेकिन कोशिश कीजिएगा जो अथेंटिक मालूमात होती है उस पर जाइएगा, क्योंकि बहुत सी वेबसाइट जो हैं वो जी रिलायबल नहीं होती। जी तो जब आप किसी भी इंटरनेट पर जाएं तो कोशिश करें कि वो अथेंटिक हों, उनमें जो मालूमात है वो जो प्रोफेशनलिज्म के मुताबिक हो। लेकिन हम कोशिश करेंगे कि इसके सवाल का जवाब दें। नौशीन बहन, बहुत बहुत शुक्रिया बहुत प्रोग्राम शुक्रिया देखते भाई, रहिएगा। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफिज़। सलाम। अच्छा, इससे पहले मिसेस रियाज ने लंदन से की होल सर्जरी के हवाले से फ़ोन किया था। तो डॉक्टर शुहेब, अगर आपसे हम पूछें कि उन्होंने कहा 3 साल पहले उनको ये जो जोड़ों का दर्द था उसकी तकलीफ़ हुई। उनका सवाल ये था कि वज़न तो उनका माशाल्लाह वो जिस तरह कह रही हैं कि 60 किलो है, वो ठीक अच्छा है। कितनी देर तक ये की होल सर्जरी जो है वो काम कर सकती है, और उसके बाद अगर वो कोई और भी प्रोसेस है या क्या क्या जो बात है? कीहोल सर्जरी होती है, इनिशियल हमारी ट्रीटमेंट होती है, ये ट्रीटमेंट भी होती है और असेसमेंट भी होती है सेम टाइम। तो जो अच्छा सर्जन होता है वो आपकी जॉइंट के अंदर देखता है कि जी आपकी जॉइंट के उनका उसका हाल क्या है, उसकी जो लाइनिंग है उसका हाल क्या है, कितना आर्थराइटिस है, और उसके मुताबिक फिर वो ट्रीटमेंट भी देता है। कभी कभी ये भी होता है कि जो आपकी आर्थरोस्कोपी होती है उसके साथ साथ आपका नी जो जॉइंट होता है या कोई और जॉइंट है तो उसका वॉश आउट भी हो जाता है। कभी कभी उससे भी पेन रिलीफ या दर्द आपकी कम हो जाती है। लेकिन ये कोई गारंटी नहीं है जी कि ये 5 साल या आपके ये जो ट्रीटमेंट अच्छी रहेगी या 10 साल रहेगी, या इससे कभी कभी इससे कम भी वक्त होता है, आपकी दर्द वापस भी आ सकती है। उससे ये होता है कि डॉक्टर्स ने फिर वो लिखा होता है, उनको पता होता है कि जी इस जॉइंट का इसकी जो कंडीशन ये थी इस वक्त, अगर वो फिर रिपीट भी करते हैं वो फिर असेस कर सकते हैं जी अब जॉइंट का क्या हाल है, कितने वक्त में कितना वो यानी कि डिटेरिएट हो गया या ज़्यादा ख़राब हो गया। उससे फिर ये हो सकता है कि वो फिर आगे ट्रीटमेंट जो है, फॉर एग्जांपल को नी रिप्लेसमेंट भी हो सकती है, उससे पहले इंजेक्शन भी हो सकते हैं, वो फिर आपको ऑफ़र भी कर सकते हैं। तो टाइम फ्रेम हम नहीं कह सकते कि जी ये इतना टाइम इसका लगेगा या इतने ज़्यादा टाइम में ये ट्रीटमेंट ख़त्म हो जाएगी। वेरिएबल होता है, हर पेशेंट के लिए डिफरेंट होता है। डिफरेंट होता है, बिल्कुल ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया। इस वक्त चलते हैं लंदन। आज लंदन से बहुत ज़्यादा कॉल्स आ रही हैं। मोहम्मद अली लंदन से इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, आपको और आपके मेहमानों को भी सलाम अलैकुम। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। सलाम जी। जी हाँ जी, आपको एक तजवीज़ यही है कि प्लीज़ अगर आप इसको फास्ट ट्रैक के ऊपर अगर 3-4 दफ़ा वीक के अंदर 3 प्रोग्राम कर दिया करें तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी, क्योंकि ये उम्मत का बहुत बुरा हाल हो रहा है। हेल्थ की वजह से हम बहुत डाउन चले गए हैं। आपके प्रोग्राम की हमें सख्त ज़रूरत है। ये कोई मजाक की बात नहीं है, ये मैं सीरियस बात कह रहा नहीं, हूँ बिल्कुल कि एटलीस्ट 3 दफ़ा वीक के अंदर अगर आप प्रोग्राम कर दें, चलो 3 नहीं तो 2 दफ़ा कर दो, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। नहीं। अच्छा, मैं बात यही है कि डॉक्टर साहब अगर आप देखें कि आपको जितनी भी कॉल्स आई हैं, किसी ने ये नहीं कहा कि डॉक्टर साहब मैं स्विमिंग जाता हूँ, मुझे ये प्रॉब्लम हो गई है, डॉक्टर साहब मैं वॉकिंग भी करता हूँ, मुझे ये मुझे प्रॉब्लम हो रही है। सारे बिल्कुल, घरों में बैठे हुए हैं, सेटिंगों पे बैठे हुए हैं और कुछ और नहीं हमारा करते। प्रोग्राम देख रहे हैं। जी जी, प्रोग्राम तो देखना अच्छी बात है। जहाँ से आपको जितनी देर आपका प्रोग्राम चलेगा वो तो देखना चाहिए। जी जी, लेकिन बाद में उसके प्रोग्राम के बाद वो 4 मील वॉक करने के लिए नहीं जाएंगे। अभी कल ही आपके ही चैनल से रूहानी इलाज दिया जा रहा था कि दुरूद शरीफ पढ़ें और वो क्या कहते शुगर के मरीज के लिए, मैं और साथ आपने फ़ोन साथ किया था उस दम करके प्रोग्राम में। पानी भी पी लें। लेकिन उनके साथ अगर बता देते हैं कि 4 माइल अगर वॉक भी करें साथ साथ,
हेलो जी बिल्कुल मोहम्मद अली, आपने मेरे ख्याल में उस प्रोग्राम में फ़ोन भी किया था। जी जी, तो बिल्कुल मैं सुन रहा था। डॉक्टर साहब से एक मेरी गुजारिश ये है कि आपका प्रोग्राम तो नहीं है, लेकिन मैं फिर नेक्स्ट टाइम प्रोग्राम में जो टॉपिक आया था वो उसमें ये मैं मेंशन करना चाहता हूँ कि एक टीवी के ऊपर मेंशन किया जा सके कि मौला कायनात ने रात को पानी खड़े होने से मना फरमाया, लेकिन वो उस मैसेज को नहीं समझ रहे। लेकिन आपके नेक्स्ट प्रोग्राम में अगर वो टॉपिक हुआ तो इंशाल्लाह ताला उसको मेंशन करूंगा। जज़ाकुमुल्लाह खैर टाइम देने का। मोहम्मद अली बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और मोहम्मद अली की तजवीज़ बड़ी अच्छी थी। मैं ज़रा मुस्कुरा इसलिए रहा था कि एक दिन जो मेरे लिए घर से निकलना बड़ा मुश्किल हो जाता है, जो 3 प्रोग्राम के लिए वो कह रहे हैं, तो इंशाल्लाह आपकी तजवीज़ बड़ी अच्छी है, हम मैनेजमेंट से कहेंगे। और इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि ये प्रोग्राम जो हैं ये तकरीबन हफ्ते में 3 दफ़ा रिपीट भी होते हैं। तो मैं अगर फिज़िकली यहाँ नहीं होता, लेकिन ये प्रोग्राम चलते रहते हैं और लोग कभी कभी बड़े घबरा जाते हैं कि मैं घर नहीं जाता, रात को 2 बजे भी वो मुझे देखते हैं, सुबह 8 बजे भी देखते हैं और ये भी समझते हैं कि आप लोगों को भी और कोई काम नहीं है, आप यहाँ बैठे रहते हैं। तो मोहम्मद अली बहुत बहुत शुक्रिया, और आइंदा प्रोग्रामों में आप इंशाल्लाह ज़रूर हिस्सा लेते रहिएगा। अगर डॉक्टर नुमान शाह आपकी तरफ आएँ तो मोहम्मद ज़ीशान लंदन से उन्होंने फ़ोन किया था, हाल ही में पाकिस्तान से आए हैं, ज़रा नए नए हैं, और जो नए नए होते हैं उनको सर्दी भी ज़्यादा लगती है और यहाँ का माहौल भी उनको ज़रा सूट नहीं करता। लेकिन वही मसला 25 उनकी उम्र है और यहाँ आके उनको हड्डियों का मसला होने लगा है। तो ये क्या मौसम की तब्दीली या इसका कोई वजह हो सकती है या? जी ये बहुत इंटरेस्टिंग बात की है जी मोहम्मद ज़ीशान साहब ने कि इधर आके उनको ये जोड़ों की दर्द शुरू हो गई है, और ये अकेले नहीं है इस चीज़ में, और भी लोगों को काफ़ी ये चीज़ें महसूस होती हैं। तो जैसा आपने अभी बोला है कि मौसम का असर तो नहीं है इसके अंदर, हम ये कह सकते हैं कि इसी कोई हम 100% ये नहीं कह सकते कि मौसम की वजह है, मगर हमने ये देखा क्लिनिक्स के अंदर जब भी हम लोगों को देखते हैं वो अक्सर जब इस ठंडे क्लाइमेट से, मौसम से कहीं जिस तरह स्पेन चले जाते हैं या कोई और गर्म इलाका चले जाते हैं, उनको ये महसूस होता है कि उनके जो जॉइंट्स हैं वो थोड़े फ्री हो जाते हैं, खुल जाते हैं, सीज जो होते हैं वो फिर से हरकत में आने लग जाते हैं। तो हम ये फील करते हैं कि डेफिनेटली मौसम का एक इफ़ेक्ट है और इसका असर है जॉइंट्स के ऊपर। तो जितना आप अपने आप को वार्म या गर्म रख सकेंगे वो आपके लिए बेहतर होगा। और अगर जिस आपने पहले भी बोला कि एक्सरसाइज भी करते रहें तो उससे भी बहुत फ़र्क पड़ेगा आपको। और जैसा मोहम्मद अली शाह साहब ने भी कहा है कि आप अगर एक्सरसाइज का भी साथ साथ कर दें, स्विमिंग करें या जो भी करें, उससे भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट होगा। क्योंकि लोग पाकिस्तान से इधर आते हैं, वो घर के अंदर आ जाते हैं, कहते हैं मैं बाहर ही नहीं जाऊंगा, अब तो ठंड बहुत है बाहर। तो उनकी जो नॉर्मल जो एक्सरसाइज है वो शायद क्रिकेट खेलते हो पाकिस्तान के अंदर, वो उनकी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो वो आहिस्ता आहिस्ता आप ये देखिए, अपने आप को इवेल्यूएट करें कि मैंने क्या मुख्तलिफ कर रहा हूँ जब मैं पाकिस्तान से इधर आया हूँ। एक तो ये चीज़ है, तो एक्सरसाइज अपनी बरकरार रखें, अपने जॉइंट्स को वार्म रखें। और दूसरी चीज़ ये बहुत ज़रूरी पब्लिक इंफॉर्मेशन के लिए भी, जो हमारी साउथ एशियन पॉपुलेशन है उनको बहुत प्रॉब्लम है विटामिन डी डिफिशिएंसी का। और ये मैं अपने फैमिली मेम्बर्स को ही मैंने अपने बताया है, शुएब ने भी आगे बताया है। और हम यही मैसेज देना चाहते हैं कि एज अ पब्लिक हेल्थ टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन कि आप अपने जीपी के पास जाएं, अपनी विटामिन डी चेक करवाएं, और आप ये देखेंगे कि आपका विटामिन डी लेवल एक्चुअली काफ़ी लो होगा, और अगर लो होगा तो यू नीड टू हैव ट्रीटमेंट। और वो भी एक बहुत भरी वजह है कि आपको जोड़ों की दर्द अगर हो रही है। तो विटामिन डी और जोड़ों के दर्द का आपस में लिंक है? बिल्कुल है जी, विटामिन डी कोई भी जोड़, कोई भी उसमें कोई वो इम्तियाज नहीं करती, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं, जनरलाइज पेन्स होती हैं उसकी वजह से। तो वो लोग जिनको बस जनरलाइज पेन्स एक सो रही हैं, तो विटामिन डी इज़ कॉमन कोज। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। बता देता हूँ कि इस वक्त हम जोड़ों के दर्द के पीछे पड़े हुए हैं और हम बात कर रहे हैं जोड़ों के दर्द के इलाज के हवाले से, उसकी वजूहात के हवाले से, और इसके साथ साथ आपके सवालों के जवाब भी ले रहे हैं। और इस वक्त डॉक्टर नुमान शाह और डॉक्टर शुहेब अरशद मेरे 2 मेहमान हैं। माशाल्लाह इससे पहले भी उन्होंने कमर के दर्द के हवाले से एक बड़ा कामयाब प्रोग्राम किया था। आज भी आपकी फ़ोन कॉल से लगता है कि काफ़ी बिजी प्रोग्राम है। आप फ़ोन भी कर सकते हैं, उसके साथ साथ आप ईमेल भी कर सकते हैं। हमारी एक बहन नौशीन ने फ़ोन किया था, क्योंकि वो ब्रेक से पहले वो इंतज़ार में थी, तो उन्होंने पहले ही कह दिया था कि रिलेटेड तो नहीं है, लेकिन वो कोलेस्ट्रॉल के हवाले से उनका सवाल था, और उन्होंने किसी इंटरनेट वेबसाइट पे देखा कि वो एक जो घरेलू टोटके वगैरह होते हैं ना, उसमें एक तजवीज़ थी कि एप्पल साइडर और मेरे ख्याल में उन्होंने विनेगर की बात की। तो क्या कहते हैं कि इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हैं, ये उन्होंने पूछा है। हमारी फील्ड तो नहीं है तो ये हर्बल मेडिसिन के अंडर आता है, लेकिन जनरल
ٹریٹمنٹس ہوتی ہیں. فار ایگزامپل کولیسٹرول کے لیے لوگ کہتے ہیں اگر آپ گریپ فروٹ روز ایک کھائیں تو اس سے آپ کا کولیسٹرول کم ہو جاتا ہے. یہ چیزیں ہوتی ہیں. ایز فار ایز سائڈ افیکٹس تو وہ ہمیں انفارچونیٹلی میں تک کامنٹ نہیں کر سکتا, لیکن اگر تو ونیگر ہے, ایسڈ ہے, تو اس سے یہی ہوتا ہے کہ زیادہ ایسیڈیٹی آپ کے پیٹ کے لیے اچھی نہیں ہوتی ہے, اس سے السر بھی ہو سکتا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس خاتون کو ہوگا, لیکن یہ چیزیں یو ہیو ٹو کیپ ان مائنڈ. تو یہ چیز میں بھی ہربل میڈیسن اسپیشلسٹ سے اگر یہ کانٹیکٹ کریں اس سے زیادہ شاید ان کو پتہ چلے گا, بالکل ٹھیک ہے. اور نوشین بہن, ہم انشاءاللہ پروگرام جب کولیسٹرول کے حوالے سے کریں گے, ڈائٹیشین اور دوسرے مہمان جب ہمارے ساتھ ہوں گے تو بڑی تفصیل سے اس پہ بھی بات ہوگی. تو پروگرام آئندہ پروگرام دیکھتے رہیے گا. آئیے چلتے ہیں لندن ایک بار پھر, کیونکہ آج لندن چھایا ہوا ہے جی. ہمارے باقی لیڈز اور مینچسٹر سے صرف آپ آ گئے ہیں, آج کوئی بھی نہیں آ رہا, اور بریڈ فورڈ سے تو ہمارے ماشاءاللہ ایم خان نے آیا. اس وقت ہمارے ساتھ لندن سے رضیہ بہن ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم رضیہ بہن. جی رضیہ بہن السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میں نے صرف یہ بات کرنی تھی کہ جو ونیگر ہے, ایپل سائڈر ونیگر از ایکسیلنٹ فار آرتھرائٹس. اچھا جی, اس لیے کہ وہ یورک ایسڈ جب زیادہ خون میں ہو جاتا ہے نا, تو وہ پھر یورک ایسڈ جب بہت زیادہ ہوتا ہے اٹ گیٹس کلیکٹڈ ان سائڈ دا جوائنٹس لائک دا نی جوائنٹ, ایلبو جوائنٹ, فنگرس, آل دیٹ, تو اس سے آرتھرائٹس بڑھ جاتی ہے. تو رضیہ اگر بہن وہ آپ ونیگر لیں, ونیگر کا مطلب ہے کہ وہ اتنا تھوڑا اماؤنٹ لیتے ہیں کہ بلڈ میں وہ جو سارا یورک ایسڈ جوائنٹ سے نکل کے ڈیزالو ہو جاتا ہے, اینڈ یورین سے وہ ہم لوگ وہ میرا مطلب ہے نکال دیتے ہیں. ٹھیک ہے, ایکسکریشن ہو جاتی ہے. جتنا یورک ایسڈ بلڈ میں سے نکل جائے اتنا جوائنٹ کا پین اور آرتھرائٹس کم ہو رضیہ جاتا ہے. بہن میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ کو بڑی ایکسپیرینس لگتا ہے آپ کو اس سے معلومات, آپ کا کیا بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ یہ کوئی 6-7 سال پہلے بہت پین تھا میرے پاؤں میں, ٹوز میں, لیگس میں, نیز میں, تو اس پہ ریسرچ ہوئی ہے کافی. تو وہ میں نے 2 سال میں لیتی رہی ہوں, لیکن اس کا اماؤنٹ اتنا چھوڑا ہے. صبح اٹھ کے خالی پیٹ بوائل واٹر میں 1 اسپون سائڈر ونیگر, اور کوئی بھی نہیں, مالٹ ونیگر باقی ونیگر نہ ہو, صرف سائڈر ونیگر کا 1 ٹی اسپون ڈالیں یا 2 ڈالیں. ٹھیک ہے بہن, بہت بہت شکریہ. اور میں اپنے لیتے رہیں, 2 دفعہ لیتے رہیں دن میں. I started and after 5-6 months میری جو پین تھی was reduced so much. ٹھیک ہے رضیہ بہن, آپ نے اپنے ایکسپیرینس بتائے. میں اپنے سننے والوں دیکھنے والوں سے یہ گزارش کروں گا کہ کوئی بھی اسٹیپ لینے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے ضرور رجوع کیجیے گا, کیونکہ یہ بہت ضروری ہے کہ ہر چیز جو ہے ہر بندے کے لیے نہیں ہوتی, اور اس کی جو مقدار ہے وہ بڑی ضروری ہے کہ آپ کو کتنی مقدار میں ہونی چاہیے. تو میں چاہوں گا کہ آپ ظاہر ہے ہومیوپیتھک یا الٹرنیٹیو میڈیسن کا استعمال ضرور کیجیے گا, لیکن اپنے ڈاکٹر سے اس سلسلے میں ضرور رجوع کیجیے گا, کیونکہ کچھ ایسی صورتحال بھی ہوتی ہے کہ جو آپ کے لیے شاید مناسب نہ ہو. بہت بہت شکریہ رضیہ بہن آپ کا. اور سوالوں کی بات ہو رہی تھی اور نوشین بہن نے ہمیں تھوڑا سا لے دیا, اس کے ساتھ ساتھ بہت سے ہمیں سوال بھی آ رہے ہیں. آگے بڑھتے ہیں اور بہت سی چیزیں ہو رہی ہیں, تو ہم نے تھوڑی سی وجوہات پہ بات کی ہے, لیکن میرا نا اگر لوگوں کو سائن اور سمٹمز کا تھوڑا سا اندازہ ہو جائے تو کیسے ہم پہچان سکیں گے؟ ظاہر ہے تکلیف تو ہوگی تو درد سے تو ہمیں پہچان ہو جائے گی. اس کے علاوہ کوئی اس کے سائن ہے جس سے ہمیں پتہ چلے کہ کچھ گڑبڑ ہے؟ آپ کو یہ محسوس ہوگا کہ آپ کے جو جوائنٹ ہے ایک دم سے سوج گئے ہیں, اور آپ کو یہ گرمائش بھی محسوس ہوگی, اور کبھی کبھی آپ کی جو جلد کا جو رنگ ہے وہ بھی لال سرخ ہو سکتا ہے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ جب پہلے آپ اگر چل پھر رہے تھے 1-2 مائل, آپ یہ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ آپ کا جو ایکسرسائز ٹالرنس جو ہوتا ہے وہ آہستہ آہستہ کم ہو گیا ہے. تو اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی محسوس ہوگا شاید کہ آپ کے مختلف جوائنٹس جو باڈی کے اندر ہیں وہ بھی ان کے اوپر بھی شاید تھوڑا سا اثر ہو رہا ہوگا. تو یہ مین یہی سمٹمز ہیں. اور پھر اگر آپ چلے جائیں ایکس ریز کے اوپر, آپ کی اگر انویسٹیگیشن ہوتی ہے, ایکس رے پہ جائیں گے ضرور. مجھے خوشی اس لیے ہو رہی ہے کہ لیڈ سے بھی کسی نے فون کیا ہے. تو اب لیڈ چلتے ہیں. میری بہن ہے اس وقت وہاں پر. السلام علیکم سسٹر. وعلیکم السلام, کیسے ہیں؟ جی بالکل ٹھیک ٹھاک, آپ سنائیں کیسی ہیں؟ میں ٹھیک ہوں الحمدللہ. مہمانوں کو میری طرف سے السلام علیکم. بہت بہت شکریہ جی. وعلیکم السلام. میری بھی جوڑوں کی پرابلم تو کم ہے, لیکن بیک پرابلم میری بہت زیادہ ہے. بیک کا زیادہ مسئلہ ہے؟ جی, بیک اور نیک دونوں. ٹھیک ہے. تو مجھے کیا کرنا چاہیے؟ میں ایکسرسائز بھی کرتی ہوں
میں پین کلر نہیں لیتی, میں پین کلر سے بہت ڈرتی ہوں. پین کلر نہیں لیتی؟ نہیں, بالکل نہیں, بس برداشت کر لیتی ہوں اور اسٹرانگ چائے بنا کے پی لیتی ہوں, جیسے دال چینی, سونف, اجوائن, اچھا, چھوٹی الائچی, سارے دیسی ٹوٹکے جو ہیں تو یہ بنا کے. ٹھیک ہے. اچھا بہن یہ بتائیے گا کہ بیک پین اور نیک پین کے ساتھ ساتھ کوئی اور آپ کو کنڈیشن ہے, کوئی بیماری ہے, ڈائبٹیز یا؟ نہیں, کچھ بھی نہیں. باقی وزن بھی آپ کا ٹھیک ہے؟ سب کچھ ٹھیک ہے. وزن ٹھیک ہے آپ کا؟ جی, وزن میرا 48 50 کے درمیان ہی رہتا ہے. ٹھیک ہے بہن, بہت بہت شکریہ, انشاءاللہ اس پہ بات ہوگی. السلام علیکم, اللہ حافظ. جی ہاں, کیونکہ لیڈ سے کال آئی تھی تو ہم نے کہا چلو, لندن سے بہت سی کال آ رہی تھی, اس کا مطلب یہ نہیں کہ لندن والے فون نہ کریں, آپ فون کرتے رہیے گا. تو یہ بہن نے کہا کہ آل دو یہ نیک اور بیک کا, اور اس پہ ہم نے بڑا تفصیل سے ایک پروگرام بھی کیا تھا, تو پین کلر وہ نہیں لیتی, لیکن دیسی ساری جو دار چینی وغیرہ وہ سارے, کیونکہ وہ تو ذرا سیف ٹریٹمنٹ ہے. تو کیا ان کے لیے علاج ہے؟ پین کلر ہی آپ کہیں گے, وہ تو نہیں. پین کلر اگر نہیں کرنا چاہ رہی تو فزیوتھیراپی کروا سکتے ہیں. فزیوتھیراپی جو ایکسرسائزز ہیں اس میں ہائیڈروتھیراپی ہو جاتی ہے, سوئمنگ ٹائپ چیزیں ہو جاتی ہیں. پوسچر جو آپ کا, یعنی کہ جو باڈی پوسچر ہے اس کے اوپر آپ کام کریں, وہ بھی فزیو کے ساتھ ہوتا ہے. میٹرس ایک چیز ہے جو نعمان صاحب نے لاسٹ ٹائم بھی اس پہ ذکر کیا تھا, تو وہ بھی انشور کریں آپ کی جو سلیپنگ ارینجمنٹس ہیں, بستر ہے وہ اچھی کوالٹی کا ہے, جس سے آپ کی درد زیادہ نہیں ہوتی. تو میٹرس کیا سافٹ ہونا چاہیے یا ہارڈ ہونا چاہیے یا ان بٹوین؟ فرم, جیسے نعمان نے لاسٹ ٹائم کہا تھا, فرم سا میٹرس ہونا چاہیے, زیادہ سافٹ بھی نہیں, زیادہ ہارڈ بھی نہیں. اور نیک کی وجہ وہ پلو کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے, پلو کی وجہ سے. کوشش کرنی چاہیے کہ آپ کا جو پلو ہے وہ یہ نہ ہو کہ اسٹیک ہوا ہو جی پورا ایک بلڈنگ کی جتنا, یہ ہو کہ ایک دو پتلے تکیے ہونے چاہیے آپ کے, اس کے اوپر سر رکھے اپنا. پرٹیکولرلی اگر آپ نے کوئی ٹاول, چھوٹا ٹاول لے کے اس کو رول کر دیں اور اس کو ایک لمبا سا بنا دیں, اور ادھر اپنی پیچھے نیک کے اندر اگر ڈال دیں اس کو, اور پھر اس کو پلوز کے اوپر رکھے, پھر اس کے اوپر لیٹیں, تو اس کا یہ ہوتا ہے کہ آپ کے نیک کو کافی سپورٹ مل جاتی ہے. اور آپ کروٹ اگر بدل سکتے ہیں, کروٹ بدلتے رہیں تاکہ آپ کا جسم نہ تھکے, اور فرم میٹرس ہو آپ کا. اور یہ بھی چیز ہے کہ اگر آپ بائی ماؤتھ نہیں لے سکتی کوئی ٹیبلیٹس یا چاہتی نہیں ہے, کافی پیشنٹ کہتے ہیں ہمیں وی ڈونٹ لائک ٹو ٹیک ٹیبلیٹس, ٹھیک ہے, یہ ایک پیشنٹ کی چوائس ہے, مگر ہمیں پھر آلٹرنیٹیو بھی بتانا ہوتا ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ اگر آپ جیل استعمال کر سکتے ہیں, جہاں پہ آپ کو درد ہے اس کے اوپر آپ رب کر لیں. اچھا بالکل, جس طرح اینٹی انفلیمیٹری جیل ہوتی ہے, آئیبوپروفن ہوتی ہے, ڈکلوفینیک ہوتی ہے, مختلف ہوتی ہیں, مگر اوبویسلی جی پی کے ساتھ آپ ڈسکس کر کے یہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. جی ہاں, جوڑوں کے درد کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. میرے ساتھ دو مہمان اس وقت موجود ہیں, ڈاکٹر نعمان شاہ جن کا تعلق لیڈز ریجن سے ہیں, اور ڈاکٹر شہیب ارشد جن کا تعلق مینچسٹر ریجن سے ہیں, جوڑوں کے درد کے حوالے سے, اس کی وجوہات, سائن اور سمٹمز کے حوالے سے. اور اب ہم چلے جا رہے ہیں ان سے علاج کے حوالے سے باتیں کریں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ فون کرنا چاہتے ہیں, کوئی بات کرنا چاہتے ہیں, تو آپ اس پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں, اپنے سوال کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ ای میل کرنا چاہیں تو ہمارا ای میل ایڈریس بھی اسکرین پہ آ رہا ہے, اور نمبر بھی اسکرین پہ آپ کے لیے ہے. تو آئیے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. آپ نے تھوڑی سی بات کی تھی نعمان شاہ کی سمٹمز کے حوالے سے, پھر آپ بات کرنے لگے تھے ایکس رے کے حوالے سے. تو اس وقت ایک کال آ گئی تھی لیڈ سے, اور ہم ایکسائٹڈ ہو کے ہم نے آپ کو وہاں روک لیا تھا. تو اسی کو جاری رکھے گا کہ جب ایکس رے کی بات ہوتی ہے, تو جب ایک دفعہ آپ کا ریفرل آ گیا ہے جی پی کی طرف سے, آپ نے اسپیشلسٹ کو دیکھا ہے, تو کبھی کبھی جی پی بھی آپ کے لیے ایکس رے کریں گے جس جوائنٹ کا آپ کو مسئلہ ہے. تو وہ ایکس رے دیکھنے کے بعد آپ کو جو اسپیشلسٹ ہے وہ بتا سکے گا کہ آپ کے جوائنٹس واقعی گھس گئے ہیں, اگر گھس گئے ہیں کتنے برے ہیں, اور اس کے مطابق آپ کی ٹریٹمنٹ بھی ہوگی. تو یہ ایک نیکسٹ اسٹیپ آف ٹریٹمنٹ ہے آپ کا, کہ انویسٹیگیشن آپ کی ہوگی, ایکس ریز ہوں گے, بلڈز بھی کر سکتے ہیں, انفلیمیٹری مارکرز ہوتے ہیں آپ کے, فل بلڈ کاؤنٹ ہوتا ہے, اس سے بھی آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اگر آپ کو کوئی اندرونی مسئلہ ہے, اگر آپ کی باڈی آپ کے جوائنٹس کو اٹیک کر رہی ہے, اگر کر رہی ہے تو کتنی شدت سے کر رہی ہے. اور اس کے بعد آپ کی اور بھی انویسٹیگیشنز کبھی کبھی ہو سکتی ہے, الٹرا ساؤنڈ ہو سکتا ہے, ایم آر آئی ہو سکتا ہے, سی ٹی اسکین ہو سکتا ہے, مگر یہ تھوڑی اور اسپیشلسٹ ہو جاتے ہیں. نمبر 1 چیز جو ہم استعمال کرتے ہیں وہ ایکس ریز ہے. ٹھیک ہے, ایکس رے پہ بھی بات ہوگی اور علاج کی بڑی تفصیل سے بات ہوگی. یہ چلتے ہیں لندن ایک بار پھر, اور بات کرتے ہیں کلثوم بہن سے. السلام علیکم کلثوم بہن. وعلیکم السلام. جی جی مجھے بھی یہ جوائنٹ کا پین ہے,
اچھا لیکن مجھے میرا ہاتھ اور ابھی بیک کا پرابلم ہوا ہے. تو بیک میں یہ ہوا ہے کہ میرا جو جوائنٹ ہے وہ تھوڑا سیپریٹ ہو گیا ہے, تو اس میں جلن بہت ہوتی ہے. تو یہ لوگ فزیو تھراپی کرتے ہیں, اور پین کلر میں رات کے ٹائم پہ ہی لیتی ہوں, سارا دن نہیں پیتی ہوں. لیکن اور بہت سی ٹیبلٹ ہے وہ میں پیتی ہوں. مجھے ہارٹ کی ٹربل ہے, اور 2 سال پہلے مجھے کینسر بھی ہوا تھا. ہاں, اور ڈپریشن زیادہ رہتا ہے کیونکہ وری کرتی رہتی ہوں کہ مجھے بہت یہ 3 سال کے اندر بہت چیزیں ہو گئی. ویسے ہارٹ کا پرابلم تو مجھے 8 سے 9 سال ہو گیا. تو 2 سال کے اندر تو میرا 3 آپریشن بھی ہوا, جیسے کہ نی کا اور کینسر کا آپریشن ہوا. آفٹر کینسر کا آپریشن ریڈیو تھراپی کیا یہ لوگ نے. لیکن ریڈیو تھراپی کے بعد مجھے انجائنا اٹیک ہوا, تو میں 6 ہفتے ہاسپٹل میں بھی رہ کے آئے. تو میرا بیک کا بہت پرابلم ہے, اس کے اندر جلن بہت ہوتی ہے. بیک کا پرابلم ہے. بہن کہیں بھی جائیے گا نہیں. کلثوم بہن, میں چاہوں گا کہ ہمارے جو مہمان ہیں اگر ان کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ سے سوال کریں. ٹھیک ہے, کوئی سوال پوچھنا چاہیں گے؟ جی کینسر ہڈی میں بھی گیا تھا جی؟ کینسر آپ کا ہڈی میں بھی تھا بہن؟ چلی گئی. بہن اگر آپ سن رہی ہیں تو ہم پوچھنا چاہ رہے تھے کہ ہڈی کا آپ کا کینسر جو تھا وہ کس ٹائپ کا کینسر تھا, وہ ہڈی کا کینسر تھا یا نہیں تھا؟ اگر آپ اس سلسلے میں ہمیں بتا سکیں یا ہمارے کنٹرول روم پہ یہ میسج چھوڑ جائیے گا. تو کلثوم بہن کی بڑی تفصیل سے انہوں نے بات کی, بہت سی ایشوز ہیں. تو میں چاہوں گا کہ آپ دونوں میں سے کون اس میں پہل کرے گا, یا دونوں آپ شیئر کریں اس سوال کو کہ کیسے اس کا جواب دیں گے. میں کہا کہ اوبویسلی جو ہسٹری بتائی کمپلیکس ہے اور بہت وجوہات ہو سکتی ہیں کہ پین کہاں سے آ رہی ہے, لیکن جو یہ بیک برننگ پین ہوتی ہے یا نروس کی پین ہوتی ہے جسے ہم نیوروپیتھک پین بھی کہتے ہیں, اس کے لیے ٹریٹمنٹس ہوتی ہیں, لیکن اس کا ایفیکٹ کتنا ہے یہ اب ہر پیشنٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. سرٹن میڈیکیشنز جو جی پی آپ کا دے سکتا ہے, اس کا نام پری گیبلین یا گیباپینٹن ٹائپ ہوتی ہیں, وہ نرس کے لیے دی جاتی ہیں اس درد کے لیے. اگر نہیں تو پین اسپیشلسٹ کے پاس بھی بھیجا جا سکتا ہے, وہ کبھی کبھی انجیکشنز بھی دیتے پرووائڈ کرتے ہیں ان دردوں کے لیے. لیکن ہسٹری اتنی کمپلیکس ہے, انفیئر ٹو کامنٹ کہ کس وجہ سے درد ہو رہی ہے, کیونکہ بہت سی ایشوز ہیں. ہاں بہت سی ایشوز ہیں. اور اچھا, ڈپریشن کا اس سے کوئی لنک ہے؟ ڈپریشن ویسے آپ کا اگر موڈ لو ہے تو آپ کی جو پرسیپشن پین زیادہ ہو سکتی ہے اس کا, اور خاص طور پہ اتنی سی بیماریاں ہوں تو ویسے ڈپریس ہو جاتا ہے. آئی تھنک شعیب نے بڑی ایک امپورٹنٹ بات کی ہے کہ آپ کی جب ایک ملٹیپل کوموربیڈیٹیز ہم بولتے ہیں, ملٹیپل کنڈیشنز ہوتی ہیں, ان کی وجہ سے آپ کو درد ہوتی ہے, تو ایک چیز کریں گے تو وہ شاید تھوڑا سا درد کم ہو جائے گا, مگر پورا درد کم نہیں ہو سکتا. تو جیسا شعیب صاحب نے بتایا کہ آپ پین کلینک جو ہے, جو پین ٹیم ہے, آپ پورے یو کے کے اندر اسپیشلسٹ ہیں who deal with pain, they're called pain specialists. کمپلیکس کیسز جو ہوتے ہیں ان میں وہ زیادہ اسپیشلائز کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی, اور اب بریک سے پہلے ایک کال لے لیتے ہیں. مسز خان ہمارے ساتھ لندن سے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جی, اللہ کا شکر ہے. آپ لوگ ٹھیک ٹھاک؟ بالکل دعا ہے. کیا پوچھنا چاہیں گے؟ جی میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ میرا ذرا دماغ میں کچھ اس طرح ہے کہ مجھے چیز یاد نہیں رہتی, اور کبھی کبھی جو بچوں کے ساتھ ہوئی ہوتی بات وہ بھی یاد نہیں رہتی, اور کبھی کبھی فیوچر کی بات, جیسے میں ابھی بیٹھ کے سوچ رہی ہوں, میں کچھ کر رہی ہوں, اٹھوں گی تو بس بھول جاؤں گی. اور ڈاکٹر نے مجھے بھیجا ہے اسپیشل سے, تو اس نے مجھے کہا کہ میں 3 سیکشن آپ کے ساتھ کروں گا. تو 2 اس نے کیے, تو وہ کہتا آپ کے دماغ میں بالکل ٹھیک ہے, تو تیسری والے نا میں آپ کو چیک کروں گا آپ کی ٹینشن پہ. جی تو میں زیادہ بری ہوں کہ مجھے ٹینشن پہ تو پتہ نہیں ہے کہ نہیں, لیکن دماغی طور پہ مجھے چیز یاد نہیں رہتی, تو ٹینشن کہاں سے آ گئی؟ تو مسز خان آپ کی ایج کیا ہے, عمر کیا ہے اس وقت؟ جی میں 52 ہوں. 52. ٹھیک ہے بہن, ہم کوشش کریں گے, ویسے اس پہ ہم کچھ خاص پروگرام بھی کریں گے, لیکن آج کیونکہ ہم جوڑوں کے درد کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, کوشش کریں گے کہ اس کو اگر اس کا مختصر جواب آپ تک پہنچائیں. جی ہاں, اس کا کوئی لنک ہے نہیں؟ اس سے پہلے میرے خیال میں ایک بریک لیتے ہیں, اور بریک کے فوراً بعد انشاءاللہ کچھ سوالوں کے جواب بھی دیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ علاج کے حوالے سے, اور اس کے ساتھ ہمارے 2 مہمان جو ہیں آپ کو خاص ٹپس دیں گے, رائے دیں گے کہ کیسے آپ اپنے آپ کو
जोड़ों के दर्द से बचा सकते हैं। कहीं भी जाइएगा नहीं, देखते रहेगा प्रोग्राम हमारी सेहत। अस्सलाम वालेकुम।